अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम करती हूँ आपका अपने व्लॉग में अपने चैनल पे। क्या हाल है आप सबका? मुझे उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजलो करम से बिल्कुल ठीक ठाक हैं। तो जी यहाँ पे हम आए थे सदर, पिंडी का एरिया है सदर। यहाँ पे बड़ी ज़बरदस्त किस्म की शॉपिंग होती है, तो हम लोग आज आए थे शॉपिंग के लिए। शॉपिंग क्यों थी? मेरी फुप्पो की बेटी की शादी थी, उसका मैंने व्लॉग भी जो है अपलोड किया था जब उसका निकाह हुआ था। तो अभी उसकी रुखसती और बाकी सारे इवेंट से बड़े मज़ेदार किस्म के, तो मैंने ये सोचा कि शॉपिंग काफ़ी सारी करनी है, इसलिए हस्बैंड को बोला कि जी चलें शॉपिंग पे, और उन्होंने फ़ौरन कहा हाँ जी जनाब अभी चलते हैं। खैर जी ये मजाक की बात है, बट ये है कि काफ़ी दिन से मैं प्लान बना रही थी, तो इस वजह से फिर हम लोग शॉपिंग करने आ गए थे। क्योंकि शादी की शॉपिंग होती है ना किसी भी इवेंट की, तो एंड टाइम तक चलती रहती है, ऐसा ही हुआ था। फिर भी कुछ चीज़ें रह गई थी, तो फिर मैं अम्मी की तरफ गई थी, तो मैंने वहाँ से दो चार चीज़ें ले ली थी, ज़्यादा नहीं रही थी, दो चार ही रह गई थी। यहाँ पे जी हम लोग सूट सेट कह रही सिलेक्ट कर रहे थे। मुझे चाहिए था मेहंदी के लिए, मायूं के लिए मौजूद था वो, मैंने अपनी सिस्टर की वलीमा कह रही हूँ सॉरी, उसके निकाह पे जो ड्रेस पहना था, तो मैंने सोचा कि मैं मायूं पे वो पहन लूँगी। तो मेहंदी के लिए हम लोग यहाँ पे ड्रेस सेलेक्ट कर रहे थे। मेरा इतना दिल था कि मेरा और मेरी बेटी का ना सेम सेम ड्रेस हो, क्योंकि हस्बैंड जा नहीं सकते थे, कुछ उनके ऐसे इश्यूज थे यहाँ पे ना, कुछ काम थे, आउट ऑफ सिटी है ना, लाहौर में है इवेंट, तो इस वजह से उनका जाना मुश्किल था। इस वजह से उन्होंने बोला कि तुम भी जाओ और बच्ची को भी ले जाओ, इसलिए हम दोनों जो है ना, हम दोनों ने सोचा कि हम अपनी ही शॉपिंग कर लेते हैं। इधर मेरी बेटी जी वेव कर रही थी, वो व्लॉग में स्पेशल अपनी गेस्ट अपीयरेंस देती होती है। इस शॉप पे आए बेशुमार शॉप से हम लोग, हमें पसंद नहीं आया, क्योंकि अगर कहीं पे शर्ट अच्छी थी तो ट्राउज़र या शरारा अच्छा नहीं था, या कैप्री अच्छी नहीं थी, कहीं पे कैप्री अच्छी थी तो शर्ट में इशू था। तो यहाँ पे वो मुझे मेरे हस्बैंड ने बोला ये ले लो, मैंने कहा नहीं ये ले लो, मैंने कहा ये भी नहीं लेना, क्योंकि ये बहुत अजीब से थे, मुझे पसंद नहीं आ रहे थे, मुझे डिसेंट सी कलेक्शन चाहिए थी। खैर जी बड़ी मुश्किल से मुझे पसंद आया था। एक आज जो एक दिन था ना हमारा, एक दिन सिर्फ इस पे लगा था, मेरा माइयों का ड्रेस हुआ था और बेटी का माइयों का ड्रेस हुआ था, बस उसके अलावा हम कुछ भी नहीं कर सके थे। फिर रास्ते में कुछ रिफ़्रेशमेंट वगैरह करनी थी, तो मैं क्योंकि डाइट पे हूँ, मैंने इस वजह से कहा कि भाई मैं बाहर से नहीं लेती। अच्छा मेरे हस्बैंड शुरू में कहते थे कि ये जो है ना तुम डाइट करो, तुम मोटी होगी, जो भी है ना वो कहते थे। बट ये है कि अब जब मैंने शुरू की, वो मुझे कहते हैं कभी कोक पीनी हो, कोक मतलब पाकिस्तानी कोक पीनी हो, तो वो उस वक्त कहते हैं कि थोड़ी सी पी लो कुछ नहीं होता, अच्छा थोड़ा सा नान खा लो कुछ नहीं होता, फलानी चीज़। मैं कहती हूँ नहीं मुझे ये चीज़ें नहीं खानी पीनी है। फिर भी ये है कि उनकी बात माननी होती है, कि बड़े प्यार से जो है ना वो ये बात कह रहे होते हैं, फिर जनाब मान लेते हैं। यहाँ पे ये देखें जी, ये येलो ड्रेस था, ये मुझे पसंद आया था, और ये अनफॉर्चुनेटली मैंने छोटा साइज़ ले लिया। उसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट डे गए थे, तो मैंने फिर जो है ना ड्रेस चेंज करवाया था, मतलब डिज़ाइन यही था, ये जो येलो वाला है। इन लोगों ने ये कलर भी दिखाया था, लेकिन मुझे ये कलर पसंद नहीं आया था। मैंने कहा नहीं मुझे येलो की ही, मस्टर्ड हो जाए, येलो हो जाए, इस तरह का लेना है। यहाँ पे जो ना खैर फिर उसके बाद हमारा ड्रेस हुआ फाइनल। बट यहाँ पे जब घर आके मैंने देखा कि यहाँ के मुझे पूरा है या नहीं, तो उस वक़्त फिर जो है ना ये छोटा था। फिर अगले दिन हमने चेंज किया था। अच्छा इधर मेरी बेटी की अपने बाबा के साथ पूरी बहस चल रही थी, उसको गुस्सा आ रहा था बहुत ज़्यादा कि भाई मुझे कुछ और भी टॉयज़ लेने हैं। फिर हमने उसे कुछ और टॉयज़ लेकर दिए थे, और ये जूस है ये मैंने नहीं पिया क्योंकि मैं डाइटिंग पे हूँ। खैर जी ये मेरा ड्रेस फाइनल हुआ था। उसके बाद हम बेटी के ड्रेस के लिए निकल पड़े थे। बेटी जो है ना वो थक चुकी थी, लेकिन उसने बोला कि नहीं मैं तो बिल्कुल भी नहीं थकी हूँ। ये छोटा सा फ़ोन उसने लिया था टॉयज़ में, मैंने इसको पहले ना बड़े सारे टॉयज़ लेके दिए हैं आम जगहों से, लेकिन मैं कहती हूँ नहीं अच्छी जगह से लो, अच्छी प्यारी डिसेंट सी चीज़ लो। ये ड्रेसेस थे जी, ये ड्रेसेस तो मेहंदी के लिए और किसी और इवेंट के लिए नहीं हो सकते थे, तो इनका डिज़ाइन भी इतना अच्छा नहीं था। तो मैंने सोचा कि मैं वलीमे के लिए ना जो मेरे पास पड़े हैं पहले ड्रेसेस वही यूज़ कर लूँ। कुछ लड़कियों की, ख़वातीन की ये आदत होती है कि उन्हें एक दफ़ा ड्रेस पहना दोबारा नहीं पहनना, वो मतलब उन्हें होता है कि जी ये देखा है सब ने या कुछ भी। लेकिन मेरा ये है, मैं कहती हूँ कि भाई पहन लो, कोई इशू नहीं है, इसमें कोई मसला नहीं है। अगर आप दोबारा वो ड्रेस पहनते हैं कोई इसमें बात नहीं है। हमें सिंपल लाइफ गुजारनी चाहिए, सिंपल लाइफ में आसानी भी है और अच्छा भी रहता है। ये ड्रेस जी ये मेरी प्यारी बेटी का ड्रेस था। ये ड्रेस मेरी बेटी को भी पसंद आया था और मुझे भी पसंद आया था, और हम लोगों ने सोचा कि बस अब हमने और कहीं नहीं घूमना, ये ड्रेस लेना है और चलना है। और घर आके जब मैंने चेक किया ना तो ये बिल्कुल पूरा था। अच्छा मेरे हस्बैंड का ना इस बारे में बड़ा बहुत तजुर्बा है, क्योंकि मेरे हस्बैंड के भांजे भांजियाँ माशाल्लाह से काफ़ी सारे, तो उन्हें साइज़ का ना
پتہ چل جاتا ہے۔ ادھر ہم لوگ خود سے اور باقی جوتے دیکھ رہے تھے، پر پھر ہم نے خود سے نیکسٹ ڈے پہ کر دیے تھے، خود سے بھی اور جوتے بھی، کیونکہ جوتے بھی میرے کافی سارے تھے اور لینے والے نا، میری بیٹی کے بھی جوتے لینے تھے، تو اس وجہ سے ہم نے سوچا کہ یہ جو کام ہے نیکسٹ ڈے کر لیں گے۔ نیکسٹ ڈے تو نہیں ہوا، اس کے نا تقریباً 2-3 دن بعد ہوا، بٹ یہ ہے کہ ہو گیا تھا یہ کام۔ اچھا جی، پھر ہم لوگ گھر آئے، یہاں پہ گھر آنے سے پہلے ہم نے یہاں پہ نا لیمن سوڈا، میں نے کہا چلو پی لیتے ہیں لیمن سوڈا۔ میرے ہسبینڈ نے نہیں پیا، لیکن میں نے پھر انہیں زبردستی پلایا تھا کہ یہ آپ نے ہی پینا ہے اور ضرور پینا ہے۔ ہسبینڈس جو ہوتے ہیں نا بہت دفعہ بڑی جگہوں پہ بڑا کمپرومائز کر جاتے ہیں، مطلب بہت سی چیزیں انہیں پسند ہوتی ہیں بڑی جگہوں پہ، اور میرے ہسبینڈ تو ماشاءاللہ سے بہت ایک انہوں نے لیوش لائف گزاری ہے، وہ اس طرح کے تھے، لیکن اب جو ہے نا اب وہ بڑی سمپل لائف گزار رہے ہیں۔ ٹائم جو ہوتا ہے ٹائم چینج ہوتا ہے، الحمدللہ بڑے لوگوں سے بہتر لائف ہے، بٹ یہ ہے کہ پھر بھی کہیں نہ کہیں کمی ہوتی ہے۔ یہ وہ چیز انسان جب یہ سوچتا ہے نا کہ ہم سے نیچے بہت سے لوگ ہیں جن کی لائف میں بہت ساری کمی ہے، تو انسان اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اور ہونا بھی یہی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ کروڑ شکر ادا کریں۔ یہ نیکسٹ ڈے یعنی کہ آفٹر 2 days ہم لوگ آئے تھے یہاں پہ، بیٹی کا ہم لوگ ڈریس دیکھ رہے تھے، اس کا نا ولیمے کا ڈریس لینا تھا، تو یہاں پہ ہمیں نہیں پسند آ رہا تھا، مجھے ایک دو اس میں سے پسند آیا، بٹ اس کا یہ تھا کہ میری بیٹی کو کا جو سائز تھا وہ نہیں تھا۔ بڑی مزے کی کلیکشن تھی، لیکن یہ ہے جی، یہ شاہ پوش، ہاں یہ شاہ پوش ہے جو پنڈی صدر ہے نا وہاں کا۔ اچھا، میرے ہسبینڈ کہہ رہے تھے کہ تم یہ بھی لے لو ڈریس، یہ بھی لے لو، جو ان کی عادت ہے نا، پر میں کہہ رہی تھی نہیں، پہلے بیسک چیزیں ساری پوری ہو جائیں، پھر ایکسٹرا جو کچھ چاہیے ہم لے لیں گے۔ بیسک چیزیں جو اس وقت چاہیے ہوتی ہیں نا وہ پوری ہونی چاہیے، اس کے بعد پھر انسان دیکھتا ہے کہ یہ چیز لینی ہے یا نہیں لینی۔ تو میں کہہ رہی تھی کہ بھئی بیسک کام ختم کریں، کیونکہ زیادہ چل کے نا طبیعت بھی خراب ہوتی ہے، سر درد، مجھے سر میں بھی درد ہو جاتا ہے، کمر میں الگ سے درد ہوتا ہے، ٹانگوں پیروں پوری باڈی میں بہت شدید درد ہوتا ہے، تو اس وجہ سے میں نا جلدی کام ختم کرنے کی کوشش کرتی رہتی ہوں۔ ادھر ہم لوگ جو ہے پھر نکل آئے تھے، کیونکہ ڈریسز تو پسند نہیں آئے تھے، بڑوں کے ڈریسز اچھے تھے لیکن مجھے کیونکہ چاہیے نہیں تھا، بس یہ تھا کہ جتنی چیز چاہیے اتنی ہی لیں، ایکسٹراس میں نہیں جائیں۔ اچھا، ایک شاپ جب ہم لوگ یہاں سے صدر سے گزر رہے تھے نا، تو ایک شاپ تھی سناز، وہاں پہ میرے ہسبینڈ نے بولا یہ اتنے پیارے ڈریسز ہوتے ہیں، میں نے کہا یہ آپ کو پہلے بتانا چاہیے تھا، ہم لوگ پہلے یہاں پہ آتے پھر، لیکن انہوں نے بولا کہ بھئی مجھے یاد ہی ابھی آیا تھا کہ یہ شاپ اچھی ہے، لیکن خیر کوئی بات نہیں، قسمت کی بات بھی ہوتی ہے، جہاں سے لینی چیز ہو نا وہ لکھا ہوتا ہے قسمت میں۔ یہ ڈریس تھا جی، یہ پیارا سا خوبصورت سا لہنگا جو میری بیٹی کو پسند آیا تھا، اور اس کے بابا جو ہے نا خود سارے سیٹنگ کر رہے تھے کہ اس کا سائز پورا ہو، اس پہ اچھی لگے، اور یہ جو ڈریس ہے یہ پیور ٹوٹل جو ہے نا میرے ہسبینڈ کی چوائس تھی، تو انہوں نے کہا یہ ٹھیک ہے، میں نے کہا یہ ٹھیک نہیں، یہ بہت خوبصورت ہے، اور یہ دیکھیں کتنا پیارا ڈریس ہے، مطلب کہ ایک پوری بہترین سا اس میں کنٹراسٹ کمبینیشن ہے، یہ اس کا گرین کلر اور پنک، اور میری بیٹی کو یہ بڑا پسند آیا تھا، تو میں نے کہا بیٹا آئندہ نا بابا کے ساتھ جب آئیں گے نا تو بابا جو چوز لیا کریں گے نا وہ لیا کریں گے، تو شی سیڈ کہ یس اوکے۔ اچھا، میری بیٹی کی چیزیں جب ہو گئیں، یہ یعنی کہ یہ ڈریسز ہو گئے، اس کے بعد جی ہم نے کیا کرنا تھا، جیولری بھی ابھی لینی تھی، کاسمیٹکس کی چیزیں لینی تھی۔ اچھا، کاسمیٹکس وغیرہ نا میں کہتی ہوں کہ کم سے کم میں کام کمپلیٹ ہو جائے، بٹ یہ ہے کہ پھر بھی کافی سارے پیسے کاسمیٹکس پہ اسپینڈ ہو جاتے ہیں کوشش کے باوجود، اور جب جب کاسمیٹکس سے بل بنا رہے تھے نا، تو میں نے وہاں پہ مسکارا دیکھا، اس کی پرائس تھی 1800 روپیز۔ جب میں نے اس کی 1800 روپیز دیکھی نا، تو میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا اس کو نکالیں، فوراً سے نکالیں، یہ ڈریس ہمیں نہیں لینا ہے، ڈریس کہہ رہی سوری، مسکارا بالکل بھی نہیں لینا ہے، میں نے کیا کرنا ہے، میرے پاس جو مسکارا ہے میں اس سے گزارا کر لوں گی، اور شکر ہے ہم لوگ ابھی شاپ پہ تھے تو ہماری فوراً سے انہوں نے ریٹرن کر لیجیے، اور میں نے سوچا بھئی چھوٹی چیز کی بچت بھی ہونا تو اچھا رہتا ہے۔ یہ ہمارے گھر پہ پہننے کے لیے ڈریسز سے بڑے پیارے سے، بٹ میں نے سوچا انشاءاللہ آئیں گے کسی دن فرصت سے پھر لیں گے۔ بس جی اس کے بعد جب ہماری شاپنگ ساری کمپلیٹ ہو گئی، ہم لوگ چل پڑے تھے اپنی امی کے گھر میرپور، کیونکہ جہاں پہ مجھے آنا تھا اور یہاں سے پھر جانا تھا لاہور اپنے امی ابو کے ساتھ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جی مجھے خود بھی دل نہیں کرتا ہے کہ اکیلے ٹریول کر کے لاہور جانا، راولپنڈی سے بہت مشکل ہوتی ہے، بیٹی ہوتی ہے تو مشکل ہو جاتی ہے۔ خیر جی، ہم لوگ پہنچ چکے ہیں یہاں پہ میرپور، آدھے راستے میں میرے ہسبینڈ نے چھوڑا تھا، بلکہ تقریباً 80% راستے میں 90% راستہ ہسبینڈ نے ڈراپ کیا تھا، اس کے بعد پھر میرے بھائی نے ہمیں پک کر لیا تھا۔ بس ہم لوگ آ گئے ہیں، گھر کے باہر ہیں، اور یہاں پہ سارا سامان میرا بھائی نکال رہا تھا، جتنا بھی یہ لگیج تھا سارا اس نے نکالا، کیونکہ یہ سارے شاپنگ بیگ تھے، اس کو پھر میں نے گھر جب پیک کیا نا تو پھر بڑا مشکل ہو گیا تھا، کیونکہ جو بیگ تھا وہ
ایکسٹرا فل، مطلب ایکسٹرا لارج سے بھی ایکسٹرا لارج ہوتا ہے نا، وہ ہو گیا تھا۔ خیر جی، یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ آپ کو پسند آیا ہو تو پلیز جلدی سے سبسکرائب کر دینا ہے، آپ نے لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے۔ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور اپنی خاص دعاؤں میں مجھے، میری فیملی کو یاد رکھیے۔